يا سيدي یا رسول اللہ اکبادنا مجروحتن، ہمارے جگر جو ہیں وہ زخمی ہو چکے ہیں، من سیف ہجر المصطفیٰ، ہجر مصطفیٰ کی تلوار سے ہمارے جگر زخمی ہو چکے ہیں، کیا ہی بھلائی ہے ان لوگوں کے لیے، کیا ہی خوشحالی ہے ان لوگوں کے لیے، طوبی لأہل بلدتن، جو محبوب کے دربار میں رہ رہے ہیں، محبوب کے شہر میں رہے ہیں، ان کے لیے کیسی خوشحالی ہے، کیسی بلائی ہے، اور ایک ہم ہیں جو مدینے سے دور ہیں اور ہمارے جگر جو ہیں وہ جدائی مصطفیٰ کی تلوار سے زخمی ہو چکے ہیں۔ اکبادنا مجروحات من سیف ہجر المصطفیٰ طوبى لآل بلدت فیہا النبی المحمد
تنشا الله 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 أكبر مجرى من سيفه جيل المصطفى يا سيدي ارحم لنا